बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं mynews.tv। आज हम बात करेंगे ज़िमनी इलेक्शंस जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जानिब से बड़ा ज़बरदस्त एक फ़ैसला कि 9 के 9 ज़िमनी इलेक्शंस में 9 के 9 हलकों से ख़ुद इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया और पाकिस्तान के 9 हलकों में अपने कागजात नामज़दगी जमा करवाए। तो इनमें से 9 में से 8 हलकों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के कागजात नामज़दगी मंजूर हो गए, लेकिन फैसलाबाद का एक हलका NA 108 से उनके कागजात नामज़दगी नामंजूर हो चुके हैं, रिजेक्ट हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पर जो भी हो, जैसे भी हालात हों, इमरान खान ही इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे और उनके कागजात नामज़दगी भी मंजूर होंगे। अब बात करते हैं हम हलका 108 के हवाले से कि ये हलका 108 जो है ये किन किन इलाक़ों पर मुश्तमिल है और इनके जो आबादी का तनासुब है वो कितना है, वोटर कितने हैं और यहाँ पर किस उम्मीदवार की क्या पोजीशन है और यहाँ पर पहले कौन MNA और इससे पहले कौन MP MNAs के उम्मीदवार थे और कौन से लोग असम्बली में मौजूद हैं। तो सबसे पहले मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि ये NA 108 ये फैसलाबाद का ऐसा हलका है जिसमें 4 सूबाई असम्बली के हलके आते हैं, जैसे कि सूबाई असम्बली का हलका PP 111, 112, 113 और 114 है। यहाँ पर मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इन चारों हलकों में PP 111 में शकील शाहिद जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे, 2018 में तकरीबन 6000 वोटों के डिफरेंस से ये इलेक्शन जीत गए थे और 111 हलका से MPA मुंतखब हुए थे। इसके अलावा अगर हम देखते हैं PP 212 तो PP 112 तो 112 में ताहिर परवेज़ जो हैं वो सिर्फ़ 3000 के लगभग वोटों की लीड से MPA बने। इनका ताल्लुक़ ताहिर परवेज़ का ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। अब बात करते हैं 113 सूबाई असम्बली के हलका से, यहाँ से वारिस अज़ीज़ हैं जो कि 5000 के करीब वोटों के डिफरेंस से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर MPA मुंतखब हुए थे। इसी तरह से PP 114 फैसलाबाद में लतीफ़ नज़र जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे, ये तकरीबन 9000 की लीड से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर MPA मुंतखब हुए थे। अब बात करते हैं NA 108 के बारे में। NA 108 में टोटल अगर आबादी का हम जायज़ा लें तो 8,08,829 मर्द और ख़वातीन पर मुश्तमिल ये आबादी है और ये बड़ी कंजस्टेड और बहुत बड़ी आबादी पर मुश्तमिल MNA यानी कि नेशनल असम्बली का हलका है। यहाँ पर वोटर्स की तादाद है 4,34,583, जबकि इस वोट में रजिस्टर्ड वोट में अगर मर्दों का वोट देखा जाए तो 2,38,708 वोट हैं और ख़वातीन के वोट जो हैं इस हलके में 1,95,878 हैं। ये अदाद शुमार 2018 की जो वोटिंग लिस्ट थे उनके मुताबिक ही इलेक्शन हो रहा है और वही उसी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। अब बात करते हैं कि 2018 में इलेक्शन हुए तो उसमें क्या रिज़ल्ट निकला। तो बड़ा क्लोज मैच था, बड़ा करीबी और बड़ी क्लोज फाइट के बाद यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फ़ारूक हबीब जो हैं वो 1,12,740 वोट लेकर MNA मुंतखब हुए थे। इनके मद्दे मुकाबिल साबिक MNA आबिद शेर अली जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे, इन्होंने 1,11,529 वोट हासिल किए थे। अगर इस तरह से हम जायज़ा लें तो तकरीबन 11-1200 के वोटों के डिफरेंस से फ़ारूक हबीब जो हैं वो MNA मुंतखब हुए थे, जबकि यहाँ पर TLP के शहबाज अली गुलजार जो कि
کرین کے نشان پر تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے الیکشن لڑ رہے تھے۔ انہوں نے 8,075 ووٹ لیا تھا اور پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار ملک اصغر علی نے 4,987 ووٹ حاصل کیا تھا۔ اب اسی حلقے کا اگر ہم 2013 کا جائزہ لیں تو عابد شیر علی جو کہ اس وقت 2013 میں MNA منتخب ہوئے تھے، انہوں نے 1,03,268 ووٹ حاصل کیا تھا، جبکہ فاروق حبیب جو کہ یہاں پر موجودہ MNA تھے اور یہ ریزائن دے گئے، انہوں نے اس وقت 2013 میں 42,487 ووٹ حاصل کیا تھا۔ تقریباً اس وقت انہوں نے کوئی 60,000 کی لیڈ سے الیکشن جیتا تھا، لیکن 2013 کے بعد 18 میں 5 سالہ کارکردگی جو مسلم لیگ نون کی تھی اور عمران خان کی جو ترقی، جو عمران خان کا عروج تھا، جو عمران خان کی شہرت کو جو بلندیاں ملیں، اس کی کارکردگی کی بنیاد پر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار 2018 میں جیت گئے اور 40,200 کچھ ووٹوں سے وہ بڑھا کر 1,12,000 ووٹوں تک پہنچ گئے، جبکہ مسلم لیگ نون کے ووٹ میں بھی اضافہ ہوا تھا اور انہوں نے 1,03,000 کے ووٹوں سے آگے بڑھا کر 1,11,529 ووٹ حاصل کیے تھے۔ یہاں پر میں آپ کو ایک چیز عرض کرتا چلوں کہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے اس وقت مشترکہ امیدوار ہیں عابد شیر علی، جن کے پاس تیر کا نشان ہے اور جن کے پاس اس وقت شیر کا نشان ہے، جبکہ ان کے مد مقابل ہیں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان، جن کا نام ہی کافی ہے، اور یہ اتنی بڑی لیڈ سے عابد شیر علی کے مقابلے میں الیکشن جیتیں گے کہ عابد شیر علی جو کہ ایک بد زبان انسان ہے، بد اخلاق شخص ہے، جس کو بولنے کی تمیز نہیں ہے۔ اگر آپ اس کو سوشل میڈیا پہ دیکھیں، اگر آپ اس کو الیکٹرانک میڈیا پہ دیکھیں، اگر آپ اس کو پرنٹ میڈیا پر اس کے بیانات دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ ایک چیپ کلاس کا آدمی ہے اور بڑا بد زبان اور بد لحاظ آدمی ہے۔ اسی شخص نے ملتان میں ضمنی الیکشن PP 217 میں سلمان نعیم کی کیمپین کی اور بڑی مغلظات بکتے رہے اور انہوں نے بڑی غلط باتیں کی اور ایسی تقریریں کی کہ جن میں ایسے الفاظ استعمال کیے گئے جو معیوب تھے، لیکن اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار یہاں سے ہار گئے۔ اب یہ خود الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کے والد اس وقت فیصل آباد کے ایک ٹائم پر میئر بھی رہے ہیں اور ان کے والد چودھری شیر علی، ان کے والد جو ہیں وہ MNA بھی رہے ہیں، انہی کی سیٹ پر یہ MNA کا الیکشن لڑ رہے ہیں۔ یہاں پر رانا ثناء اللہ جو کہ اس وقت وزیر داخلہ ہیں، بڑے ہی مطلب کہ بدنام زمانہ وہ سیاستدان ہیں اور ان کی جو زبان ہے، ان کی حرکات ہیں، وہ سوشل میڈیا پر، پرنٹ میڈیا پر، الیکٹرانک میڈیا پر اس وقت بچہ جانتا ہے۔ وہ ان کے درمیان ہمیشہ سے رانا ثناء اللہ اور عابد شیر علی خاندان کے درمیان بڑی ان کے درمیان آپس میں مخالفت رہی ہے، لیکن اس وقت سننے میں آیا ہے کہ عابد شیر علی کی حمایت کا اعلان کیا ہے رانا ثناء اللہ نے، لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی چیئرمین عمران خان کے کاغذات نامزدگی بھی یہاں سے منظور ہو جائیں گے اور وہ بڑی واضح اکثریت سے یہاں پر کامیابی کے جو جھنڈے ہیں گاڑیں گے، اور لوگ ان کے ساتھ جس طرح سے محبت اور ولولے کے ساتھ ان کی عقیدت محبت اور ان کے ساتھ خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ان کو جلسوں میں دیکھنے آتے ہیں، اسی طرح سے وہ انہیں ووٹ ڈالنے بھی آئیں گے اور پاکستان تحریک انصاف یہ 108 قومی اسمبلی کا حلقہ بھی 25 سپتمبر کو بڑی آسانی سے جیت جائے گی اور یہاں پر چودھری عابد شیر علی کو شکست کا منہ دیکھنا پڑے گا۔ دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔